لعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته إنه لا يضل من هدى ولا يئل من عادى ولا يفتقر من كفى ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين دعاء سلامتهم ومسامهم بسم الله الرحمن الرحيم الله بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير درود پڑھ دیجئے محمد وآل محمد پر اللهم صل على محمد وآل نگران خدا سورہ مبارکہ فاطر کی آیت نمبر 32 آپ کے سامنے پڑھی گئی. سب سے پہلے تو پروردگار عالم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں پھر زندگی کا ایک وہ سال مہیا کیا کہ جس میں ہم غمیں امام مظلوم علیہ السلام کو منانے والوں میں اور جناب زہرا سلام اللہ علیہا کو ان کے لال کا پرسہ دینے والوں میں شمار ہو سکیں. اور یقیناً یہ وہ بڑی سعادت ہے, یہ وہ بڑی نعمت ہے جو پروردگار عالم نے ہمیں عطا کی, اور خود فرش عزا پر آنا, چاہے انسان یہاں پر آ کر فقط بیٹھا رہے, اس کا بھی اپنا اجر ہے. اگر کچھ لے کر چلا جائے تو واقعاً کمال کی بات ہے, اپنی زندگی میں شامل کر لے تو اس سے بڑے کمال کی بات ہے, اور زندگی میں اس کے اثرات ظاہر ہونے لگیں تو اس سے بڑے کمال کی بات. یعنی یہ مرحلہ وار عبادت ہے کہ جس کا سلسلہ گویا ایک بیج کی طرح ہے کہ اگر وہ بیج بو دیا گیا تو پھر یہ آئندہ آنے والی نسلیں اس کا فائدہ اٹھایا کرتی ہیں. تو سب سے پہلے تو پروردگار عالم کا شکر ہے کہ خداوند عالم نے زندگی میں پھر ایک موقع دیا کہ ہم جناب زہرا کو ان کے لال کا پرسہ دے سکیں,
اور واقعاً یہ ایام عزا جب آتے ہیں تو انسان کو یہ احساس ہونا چاہیے، انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں کس مقصد کے لیے جمع ہوا ہوں، مجھے یہاں پر بیٹھ کر کرنا کیا ہے۔ آٹھویں امام، امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام، کے پاس جب ایک امام کا ایک صحابی ریان بن شبیب آیا، بڑی مشہور و معروف روایت ہے ایام عزا کے اعتبار سے، کہ امام کی خدمت میں بالکل محرم کے قریب آیا اور امام اسے بتلاتے ہیں کہ ایام عزا کو منانا کس طرح ہے، ایام غم کو، عزاداری اہل بیت کو منانا کس طریقے سے ہے، کیا کیفیت ہونی چاہیے چاہنے والے کی، ایک عزادار کی، امام کے ماننے والے کی کیا کیفیت ہونی چاہیے۔ امام علیہ السلام فرماتے ہیں، شبیب جب پہلی محرم آتی ہے تو پروردگار عالم لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ امام فرما رہے ہیں پہلی محرم آتی ہے، پروردگار عالم لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جناب زکریہ کی دعاؤں کو قبول کیا۔ روایت طولانی ہے، فقط دو چار باتیں آپ کی خدمت میں عرض کر کے اپنے موضوع کی طرف آؤں گا، کہ امام فرماتے ہیں محرم آیا ہے، اپنی دعاؤں کو خدا کی بارگاہ میں پیش کرو۔ پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ ایام جاہلیت کے اندر بھی اس کا احترام ہوا کرتا تھا۔ چار مہینے ایسے ہیں کہ جس میں عرب کے وہ جاہل لوگ بھی احترام کیا کرتے تھے کہ کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ جس میں قتل و غارت گری ہو، اس میں سے ایک محرم بھی تھا۔ اور فقط یہ جملہ بتانا کافی ہے کہ جس ماہ مبارک کا جاہل لوگ بھی احترام کیا کرتے تھے، اسی ماہ مبارک کے اندر فرزند زہرہ کو شہید کیا گیا، یعنی وہ نام نہاد افراد کہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں عرب کے جہلا سے بدتر تھے، وہ احترام کرنا جانتے تھے، یہ نہیں جانتے تھے، فرزند زہرہ کو شہید کر دیا گیا۔ پھر امام فرماتے ہیں شبیب کہ دیکھو کسی پر رونا ہے تو حسین پر گریا کرو، اگر رونا چاہتے ہو حسین پر گریا کرو، کیونکہ حسین کو اور ان کی اولاد کو گوسفندوں کی طرح ذبح کیا گیا۔ یہ تو واقعی ظلم کی انتہا ہے، گوسفند کی طرح ذبح کیا گیا۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ 18 ایسے شہید ہوئے کہ زمین پر ان جیسے 18 نہیں تھے، حسین کی آل اولاد میں ایسے شہید ہوئے کہ زمین پر ان جیسے موجود نہیں تھے۔ پھر امام فرماتے ہیں ادب کا تقاضا کیا ہے، ادب کا تقاضا یہ ہے کہ ایسے گریا کرو کہ اگر آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں تو رخساروں پر بہنا شروع ہو جائیں۔ انہیں غم حسین منانے کے لیے بیٹھے ہیں، ابتدا ہے، سمجھو غم حسین کیا ہے، آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں، اس انداز میں گریا کرو جیسے کوئی اپنا بچھڑا ہوتا ہے، رخسار پر آنسو بہنا شروع ہو جائیں، اور اگر آنکھوں میں آنسو نہ آ رہے ہوں تو کم سے کم چہرے کو رونے والا بنا دو، چہرے کو ایسا بنا دو کہ جیسے گریا کر رہے ہوں۔ پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ اے شبیب، خدا کی بارگاہ میں پاک ہو کر پیش ہونا چاہتے ہو تو زیارت امام حسین کو انجام دو۔ زیارت امام حسین قریب جا کر بھی انجام دی جا سکتی ہے، اور یہاں بیٹھ کر بھی زیارت امام حسین کو انجام دیا جا سکتا ہے۔ پھر امام فرماتے ہیں شبیب، اگر کسی نبی کی ہمراہی حاصل کرنا چاہتے ہو تو قاتلان امام حسین پر لعنت کرو، مسلسل لعنت کرو۔ عقیدے کے اعتبار سے دونوں چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، ایک محبت کا اظہار اور ایک براءت کا اظہار۔ ان اہل بیت علیہ السلام سے جب محبت کی جا رہی ہے تو ساتھ ساتھ ان کے دشمنوں سے براءت بھی ضروری ہے۔ ایک انسان دو کشتیوں کا سوار نہیں ہو سکتا، کہ مولا آپ سے محبت بھی ہے لیکن دشمنوں سے براءت نہیں کر سکتا، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ امام علیہ السلام کو جب منتخب کیا ہے، امام علیہ السلام کی پیچھے چلنا چاہتے ہیں تو مکمل طور پر چلنا ہے۔ پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں
کہ یاد رکھو اگر تم امام کے ساتھ شمار ہونا چاہتے ہو تو ایک جملہ جو کثرت کے ساتھ کہتے ہو یا لیتنی کنت معکم، مولا کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے. اور پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ اگر ہمارے ساتھ جنت میں رہنا چاہتے ہو تو ہمارے غم میں غم مناؤ، ہماری خوشی میں خوشی مناؤ، اور ہماری ولایت کا اقرار کرنے والے لوگوں میں شمار ہو جاؤ. ایام عزا کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور اب انسان کو پتا ہونا چاہیے کہ اہل بیت علیہ السلام کے غم کو اگر منانا ہے تو کس انداز میں منانا ہے. ایک بار درود پڑھنے محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حضرت کرام، سورہ مبارکہ فاطر کی آیت نمبر 32 آپ کے سامنے تلاوت کی میں نے. ارشاد رب العزت ہوتا ہے ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، کہ پھر ہم نے وارث کتاب بنایا اپنے بندوں میں سے کچھ چنندہ بندوں کو، کچھ منتخب بندوں کو جو پروردگار عالم نے منتخب کیے. اور یہ خود بیان ہے اس بات کا کہ خدا کی نگاہ میں سلیکشن چلتا ہے، الیکشن نہیں چلتا. خدا کی نگاہ میں سلیکشن چلتا ہے، الیکشن نہیں چلتا. یعنی اگر 10 لوگ مل کر کسی کو بٹھا لیں گے تو وہ حجت خدا نہیں بن سکتا. استفینا من عبادنا، ہم نے اپنے بندوں میں سے، خدا چنتا اپنے بندوں میں سے ہی ہے، لیکن چننے والا پروردگار عالم ہے جو جانتا ہے کہ کسے چن رہا ہے. لوگ جب چنیں گے تو اپنے جیسا چنیں گے، خطا کار چنیں گے، غلطی کرنے والا چنیں گے، لیکن جب پروردگار عالم چنے گا تو ایسی معصوم ہستیوں کو چنے گا کہ جو خطا سے دور ہوں گی، معصوم عن الخطا ہوں گی. خداوند عالم کہتا ہے پھر ہم نے وارث کتاب بنایا، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ان میں سے کہ جو ہمارے بندوں میں سے چنے ہوئے لوگ تھے. پھر خداوند عالم اپنے بندوں کا تذکرہ کرتا ہے فمنہم ظالم لنفسہ، ہمارے بندوں میں سے ایسے بہت سارے ہیں جو اپنے نفس پر ظلم کرنے والے ہیں، اپنے آپ پر ظلم کرنے والے ہیں. ومنہم مقتصد، ہمارے بندوں میں سے بہت سارے ایسے ہیں کہ جو با مقصد لوگ ہیں. ومنہم سابقون بالخیرات باذن اللہ، ہمارے بندوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو نیکی کی طرف ہمیشہ آگے آگے ملیں گے پروردگار عالم کے اذن سے. ذالک هو الفضل الكبیر، یہ پروردگار عالم کا بہت بڑا فضل ہے. صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. کی روایت کے اعتبار سے ایک شخص امام کی خدمت میں پہنچا، معصوم کی خدمت میں پہنچ کر پوچھنے لگا مولا آیت تو پڑھ لی سمجھ میں نہیں آئی، آیت مبارکہ تو پڑھ لی ہے سمجھ میں نہیں آئی ہے، اپنے آپ پر ظلم کرنے والا کون ہے، جن کا مقصد معین ہے وہ کون ہے، اور جو نیکی کی طرف سبقت کرنے والے ہیں وہ کون ہیں، سمجھ میں نہیں آیا. امام فرماتے ہیں کہ ہم تجھے بتاتے ہیں کہ نیکی کی طرف سبقت کرنے والا کون ہے، ہم تجھے بتاتے ہیں کہ نفس پر ظلم کرنے والا کون ہے، ہم تجھے بتاتے ہیں کہ با مقصد لوگ کون ہیں. پھر امام فرماتے ہیں کہ یاد رکھو جو اہل بیت علیہ السلام کی ولایت کا انکار کرنے والا ہے وہ اپنے نفس پر ظلم کرنے والا ہے. یعنی ولایت اہل بیت، ولایت ائمہ علیہ السلام کا انکار کرنے والا اہل بیت کو نقصان نہیں پہنچا رہا بلکہ اپنے نفس پر ظلم کر رہا ہے کہ پروردگار عالم نے جو نعمت اسے عطا کی ہے اس سے محروم ہو رہا ہے. ظالم لنفسہ، اپنے نفس پر ظلم کرنے والا ہے. پھر امام فرماتے ہیں ومنہم مقتصد، ہمارے جو چاہنے والے ہیں انہیں قرآن مجید نے مقتصد کہا، با مقصد لوگ ہیں جن کی ایک راہ معین ہے، جو ایک طریقہ کار کو فالو کرتے ہوئے چل رہے ہیں، گائیڈ لائنز ہیں ان کے پاس. اور سابقون بالخیرات سے مراد وہ اہل بیت علیہ السلام ہیں کہ جب بھی کبھی نیکی کا موقع ملا ہمیشہ ہمیشہ آگے پائے گئے. کبھی رکوع میں زکات دینے کا موقع ملا تو اہل بیت علیہ السلام وہاں پر ملیں گے، کبھی کسی اور مقام پر کوئی نیکی کا موقع ملا
تو اہل بیت علیہ السلام وہاں پر ملیں گے. کبھی قرآن نے قصیدے بیان کیے تو اس کا مزداق اہل بیت علیہ السلام کی ذات میں ملے گا. تو امام فرماتے ہیں سابقم بالخیرات بإذن اللہ, خدا کی مرضی سے یہ نیکیوں میں آگے ہوتے ہیں, یہ اہل بیت علیہ السلام ہیں. اور پھر روایت کے جملے ملتے ہیں ایک دوسری روایت کے کہ گیارہویں امام کے ایک صحابی ہیں جنہوں نے دسویں امام کا دور بھی دیکھا ہے, تاریخ نے نام لکھا ابو حاشم جعفری. ابو حاشم جعفری امام کی خدمت میں آئے اور آ کر اس آیت کی تلاوت کر کے کہنے لگے مولا کتنا بڑا مقام پروردگار عالم نے آپ کو دیا, کتنا بڑا مقام آپ کو پروردگار عالم نے دیا. اور یہ کہہ کر ابو حاشم جعفری رونے لگی. ابو حاشم جعفری تاریخ کے اندر وہ نام ہے کہ جو ائمہ علیہ السلام سے بہت قریب کے تھے, بہت قریب رہتے تھے. رونے لگے امام کی خدمت پہ کہ مولا کتنا بڑا مقام خداوند عالم نے آپ کو دیا کہ سابقم بالخیرات کا لفظ آپ کے لیے استعمال کیا. امام اس کے قریب گئے اور جا کر کہنے لگے کس بات پر رو رہے ہو؟ کہنے لگا مولا آپ کے مقام کو دیکھ کر رو رہا ہوں. امام فرماتے ہیں ہمارے مقام کو دیکھ کر نہ رو بلکہ اپنے مقام کو سوچ کر رونا شروع کرو. کہنے لگا کیسے؟ امام فرماتے ہیں کہ خدا وند عالم کی سب سے بڑی نعمت تم پر ہے کہ تمہیں ہمارے در سے متمسک رکھا, تمہیں ہمارے در سے جوڑ کر رکھا, یہ خدا وند عالم کی سب سے بڑی نعمت ہے. اور واقعا یہ پروردگار عالم کی ایک بہت بڑی نعمت ہے جو ہمیں بیٹھے بٹھائے مل گئی, ولایت امیر المومنین کی نعمت. آج میں آپ سے سوال کروں کہ آپ نے کون سا ایسا بڑا کارنامہ انجام دے دیا تھا کہ آپ اہل بیت کے چاہنے والوں میں قرار پائے؟ کیا کوئی جواب ہے آپ کے پاس؟ یہ واقعی پروردگار عالم کی طرف سے نعمت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کچھ افراد کی زبان سے جملے جب میں سنتا ہوں تو مجھے غلط نہیں لگتے کہ لوگ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ مولانا ہم تو بایولوجیکل شیعہ ہیں. And they are right. To some extent, they are right. شیعہ گھرانے میں پیدا ہو گئے, that's why we are شیعہ. ورنہ ہم نے خود ایمانداری کی بات بتائیے, شیعت کو سیکھنے کے لیے ہم نے کیا کیا؟ یعنی اگر بالفرض میں کہتا ہوں کہ شیعہ گھرانے میں نہ پیدا ہوتے, کسی کافر گھرانے میں پیدا ہوتے خدا نخواستہ, یا کسی ایسے گھرانے میں پیدا ہوتے جو دشمنان اہل بیت سے تعلق رکھتا ہے, تو کیا محنت کر کے شیعہ بنتے یا اسی پر اکتفا کر کے بیٹھ جاتے؟ پروردگار نے جہاں پیدا کر دیا وہاں پیدا کر دیا بس, آگے ہم نے کیا کرنا ہے؟ یہ واقعی دنیا کی وہ تلخ حقیقت ہے کہ جو میں بیان کر رہا ہوں. 90% 10% کا مارجن پھر بھی رکھ رہا ہوں ان لوگوں کے لیے جو تھوڑا شعور رکھتے ہیں, جو سمجھنا چاہتے ہیں, جو آگے بڑھنا چاہتے ہیں, جو سیکھتے ہیں. اور دنیا میں ہیں بھی ایسے افراد, اور میں سمجھتا ہوں وہ افراد کہ جو اس انداز میں دین پر آئیں ان کا عقیدہ زیادہ مضبوط ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایک ایک کیفیت کو سمجھ کر آتے ہیں. علی کے حق کو جان کر آتے ہیں, زہرا کے حق کو دیکھ کر آتے ہیں, حسن و حسین کی مظلومیت کو جان کر آتے ہیں. وہ ہماری طرح موسمی نہیں ہوتے کہ سیزن کے اندر آ گئے بس. یہ واقعی یہ وہ المیہ ہے کہ جو معاشرے کے اندر موجود ہیں, ان اہل بیت کے چاہنے والوں میں کئی ساری کیٹیگریز آپ کو ملے گی. کچھ وہ ہیں جو فقط محرم اور رمضان کے اندر نظر آئیں گے, کچھ فقط اور فقط محرم میں نظر آئیں گے, اور باقی عرصہ مسجد سے امام بارگاہ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. ہر سال آ کے امام بارگاہ کو دیکھیں گے, اچھا یہ تبدیلی آ گئی, سال بھر میں بڑی تبدیلی آ گئی. یہ امام بارگاہ اور مسجد پورے سال کے لیے تھی, اگر روزانہ آتے تو اتنی تبدیلی محسوس نہ ہوتی, بلکہ اگر تبدیلی ہوتی تو کوئی نہ کوئی حصہ آپ کا بھی موجود ہوتا. تو دنیا کے اندر ایسے افراد ہیں جو کہتے ہیں کہ مولانا وی آر بایولوجیکل شیعہ, وی آر شیعہ بیکاز وی آر بورن, ہم ایسے گھر میں پیدا ہوئے کہ جو شیعہ گھرانہ تھا. ہمارا اس میں کیا کمال,
ہمارے ماں باپ کا اس میں کیا کمال ہے؟ خدا وند عالم نے شیعہ گھرانے کے اندر پیدا کر دیا. میں کہتا ہوں اس کے بعد کا مرحلہ بڑا امپورٹنٹ مرحلہ ہے کہ جہاں پر انسان اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار کرے کہ میں اگر شیعہ ہوں تو مجھے میرے عقائد مضبوطی سے پتا ہوں, میں جن کی سیرت پر چلنا چاہتا ہوں, جن کے ناموں کے ساتھ جڑا ہوا ہوں, ان کا کردار تو مجھے پتا ہو. اب اسی اعتبار سے اس سال کی گفتگو کو عنوان جو دیا ہے وہ ہے سیرت اہل بیت. اہل بیت علیہ السلام کی سیرت جو ان کا کردار ہے. سیرت کا لفظ اگر غور کیا جائے الفاظ کے اوپر تو سیر سے نکلا ہے. سیر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سیر کا مطلب ہوتا ہے گھومنا. کبھی اہل بیت علیہ السلام کے کردار میں ان کی زندگی کے اندر گھوم کر دیکھیں کہ انہوں نے کیسے زندگی گزاری. کبھی اہل بیت علیہ السلام کے کردار کو دیکھیے کہ انہوں نے کیا سختیاں برداشت کی. کبھی ان کے کردار کو دیکھیے کہ پروردگار عالم نے انہیں کیا کیا منزلتیں عطا کی ہیں. اور واقعا اگر انسان صحیح معنوں میں اہل بیت علیہ السلام کے کردار کو سمجھ لے تو زندگی تبدیل ہو جاتی ہے. سیرت کے اوپر اگر عمل کرنا شروع کر دے, یاد رکھیے پروردگار عالم نے بہت سارے کاموں کو مختلف انداز میں کروایا. میں جب کبھی اسلام کے احکامات کے اوپر غور کرتا ہوں تو مجھے دو طرح کے احکامات نظر آتے ہیں. کبھی پروردگار عالم نے کچھ کاموں کے بارے میں حکم دیا اور کہا کہ بس اسے اپنی زندگی کے اندر لے آؤ, کردار سے چھلکنا شروع ہو جائے. اخلاقیات کے پیغامات اسی طرح کے پیغامات ہیں کہ انسان پڑھے, زندگی کے اندر نافذ ہو اور انسان کے کردار سے وہ پیغامات چھلکنا شروع ہو جائیں. لیکن کچھ احکامات میں ایسے دیکھتا ہوں کہ خداوند عالم نے کام پہلے کروایا اور پھر کہا کردار کے اندر ڈالنے کی کوشش کرو. اب یہ بہت سارے احکامات ہیں ایسے. مثال کے طور پر اب چونکہ تازہ تازہ حج کر کے آئے تو کچھ مثالیں وہاں سے آ جاتی ہیں. شیطان کو کنکریاں پڑوا دی, آپ گئے حج کے اوپر, پروردگار عالم جو نہیں گئے انہیں نصیب فرمائے. آپ گئے حج کے اوپر, پروردگار عالم نے کہا شیطان کو کنکریاں ماننی ہے, واجب رکن ہے. میرا سوال یہ ہے کہ شیطان کو اب تک دشمن مانا تھا کہ کنکریاں مار رہے ہو؟ دیکھیے بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. ایک مرتبہ جنگ کے لیے پوری طرح تیار ہو, دل سے دشمن مانتے ہو, پھر کنکریاں مار رہے ہو. ایک مرتبہ کنکریاں تو مار لی, سامنے سے شیطان بھی ناراض ہوا کہ بھائی تم تو اپنے تھے, تمہیں کیا ہوا, کنکریاں مار لی. اب دشمنی خود پیدا کرنی ہے. اب پیغام یہ ہے کہ کنکریاں مار لی ہے, دوبارہ شیطان کے قریب نہ جانا. یعنی دونوں احکامات میں فرق دیکھیے کہ ایک مرتبہ خداوند عالم کہہ رہا ہے کہ پہلے دل کے اندر لے کر آؤ پھر کردار سے چھلکنا شروع ہو. دوسری مرتبہ جو احکامات ہیں وہ ایسے احکامات ہیں کہ خداوند عالم کہتا ہے کہ کام کرنا تو ضروری ہے, اس کے بغیر کوئی حل نہیں ہے, لیکن پھر کردار میں لانے کی کوشش کرتے رہو. کنکریاں مار لی, اب شیطان سے دور ہوتے رہو. یعنی کام اتنا ضروری ہے کہ جو خداوند عالم کروانا چاہتا ہے. اور انہی ایک کاموں میں سے ایک کام جو تھا کہ ولایت امیر المومنین کو پہلے بتلایا گیا, بہت سارے لوگ ایسے تھے دل میں نہیں تھی, کہا اب لے کر آؤ. میدان غدیر کے اندر کیا ہوا؟ کیا سب کے سب مولا کو مانتے تھے پہلے سے؟ نہیں, بہت سارے ایسے تھے جو دل سے ماننے کو تیار ہی نہیں تھے, لیکن رسول اللہ نے زبردستی اناؤنسمنٹ دیا, لوگوں سے بیعت لی, لوگوں کے ہاتھوں پر مبارکباد دلوائی. مطلب کیا تھا؟ مطلب یہ تھا کہ یہ کام اتنے امپورٹنٹ تھے اسلام کے لیے کہ خدا نے پہلے کام کو کروایا اور پھر کہا کہ مولا امیر کی محبت کو اپنے دل کے اندر لے کر آؤ. کمال تو یہ ہے کہ اس کے بعد یہ محبت دل میں جگہ بھی بنائے اور جگہ بنانے کے بعد کردار سے چھلکنا بھی شروع ہو. اور خدا وند عالم نے جو اس کا اہتمام کیا, میں نے گزشتہ برس بھی دو سال پہلے جب یہاں پر اشرہ ہوا بیان کیا تھا کہ خدا نے سارے اہتمامات انتظامات
اتنے بہترین انداز میں کیے کہ کسی کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ رسول اللہ نے اپنی مرضی سے اناؤنسمنٹ دے دیا تھا. پہلے قرآن مجید کی وہ آیتیں آئیں جو آ کر رسول اللہ کی باتوں کو سپورٹ کرتی تھی. کون کون سی آیتیں تھیں؟ یاد رکھیے قرآن مجید کے اندر جو تذکرے ہوئے ہیں اس کو ذرا غور کیجئے، پتہ چلے گا کہ قرآن مجید کہتا ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، کہ رسول اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے، جو کہتے ہیں وہی پروردگار کو بیان کرتے ہیں. دوسرے مقام پر ارشاد ہوا وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ، یہ رسول جو کنکر مار رہے ہیں، یہ جو رسول پتھر برسا رہے ہیں، یہ رسول نہیں برسا رہے بلکہ خدا برسا رہا. مجھے جہاں تک ان باتوں کی حکمت سمجھ میں آئی کہ خدا نے رسول کی زبان کو بھی اپنا بنا لیا، رسول کے ہاتھ کو بھی اپنا بنا لیا، تاکہ کل جب علی کو بلند کر کے زبان سے من کنت مولا کے جملے کہے جائے، ہاتھوں سے بلند کیا جائے، تو کسی کے پاس کہنے کا یہ موقع نہ بچے کہ رسول کا اپنا عمل تھا. یعنی ہاتھ بھی پروردگار عالم کے حکم پر بلند ہوا، زبان بھی وحی پروردگار پر چلی، تب جا کر ولایت امیر المومنین کا اعلان ہوا. اس انداز میں اہتمام کر کے بتلایا گیا. اور واقعا جب سیرت اہل بیت علیہ السلام کی جب بات کی جاتی ہے تو پہلے ان شخصیات کی معرفت ضروری ہے کہ کن شخصیات کی سیرت پر چلنا ہے. پہلے ان کے مقام کو سمجھو، پھر جا کر ان کی سیرت پر عمل کرنے کی بات آئے گی، پھر ان کی زندگی کے اوپر عمل کرنے کی بات آئے گی. یہ وہ ہستیاں ہیں کہ اگر غیروں سے ان کا تعارف پوچھا جائے، امام شافعی اہل سنت کے امام، ان سے پوچھا گیا بتاؤ علی کی تعریف کیا ہے، علی کو کیا جانتے ہو، علی کا مقام کیا ہے؟ تو امام شافعی کے جملے یہ تھے کہ میں اس علی کے بارے میں کیا بات کروں، میں اس علی کا کیا تذکرہ کروں کہ دوستوں نے خوف کی وجہ سے جس کے فضائل کو چھپانا شروع کر دیا. دوستوں نے خوف کی وجہ سے جس کے فضائل کو چھپانا شروع کر دیا، دشمنوں نے بغض کی وجہ سے جس کے فضائل کو چھپانا شروع کر دیا، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ دوستوں اور دشمنوں کے چھپانے کے باوجود علی کے فضائل اتنے زیادہ ہیں کہ مشرق و مغرب کا احاطہ کیے ہوئے ہیں. دوستوں کے چھپانے کے باوجود، دشمنوں کے بغض کے چھپانے کے باوجود علی کے فضائل اتنے ہیں کہ مشرق و مغرب کا احاطہ کیے ہوئے ہیں. میں سوچتا ہوں کہ اگر علی کے فضائل اصل میں لوگوں کے سامنے آ جاتے تو کیا ہوتے. جب اتنے سے آئے ہیں تو مشرق و مغرب کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، اگر مکمل آ جاتے تو کیا حال ہوتا. اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ جو اہل سنت کے اماموں میں سے ایک امام ہے. واقعا مولا کائنات کے فضائل کو اگر سمجھنا ہے تو وہ روایتیں پڑھیں. میں یہ نہیں کہتا کہ غلو کا شکار ہو جائیں، میں یہ نہیں کہتا کہ بالکل ان روایتوں کو پکڑ کے بیٹھ جائیں، کیونکہ ہم تو مولا کائنات کو یہ کہہ رہے ہیں کہ مولا ہمارے ہیں. کمال یہ ہے کہ پلٹ کر میرا مولا کہے کہ یہ میرا ہے، کمال یہ ہے. علی سے تعلق جوڑنے والے بہت ہوں گے، کمال یہ ہے کہ علی کس سے تعلق جوڑتا ہے. رسول اللہ کی نگاہ میں پوچھی، رسول اللہ کی نگاہ میں مولا کائنات کا مقام کیا ہے؟ اور میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، چونکہ میں نے دو سال پہلے اس کے اوپر کئی ساری باتیں پڑھی ہیں، لہذا میں تکرار میں نہیں جانا چاہ رہا، ورنہ لوگ کہیں گے مولانا نے پہلے بھی یہی بات کی تھی اب بھی یہی بات کریں، تو تکرار میں نہیں جانا چاہ رہا، فقط اشارہ کر دوں. مولا کائنات کے فضائل کو اگر رسول اللہ کی زبانی پڑھنا ہے، جمعے کے دن ایک دعا ہے کہ جس میں کہا جاتا ہے صبح کا جب وقت ہو جائے، فجر کا وقت ختم ہو جائے، تم امام زمانہ کا انتظار کرتے رہو کرتے رہو، امام زمانہ کا ظہور نہ ہو تو اس دعا کو پڑھنا شروع کرو. دعا کا نام ہے دعائے ندبہ. ندبہ یعنی پکارنا امام کو.
اس دعائے نطفہ کے اندر ابتدا کا جو حصہ ہے، اس ابتدا کے حصے میں رسول اللہ کی زبانی مولا کائنات کے فضائل بیان کیے گئے. ان جملوں کو ذرا پڑھیے، واقعا کمال کے جملے ہیں. فقط ایک جملے کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، ورنہ تو ایک قصیدہ ہے جو رسول اللہ کی زبانی ہے کہ رسول اللہ فرماتے ہیں لولا انت یا علی لم یعرف المؤمنون بعدی. اے علی، اگر آپ نہ ہوتے تو میرے بعد مومنین کو پہچاننے والا کوئی نہ ہوتا، مومنین کی شناخت نہ ہوتی. یعنی علی ابن ابی طالب مومنین کی شناخت کا باعث بن رہے ہیں. واقعا کیا کمال ہوگا اگر سادی سی زبان کے اندر اس کا ترجمہ کروں تو گویا ترجمہ یہ ہے کہ جو علی کے ذکر پر کھلکھلا اٹھے، جو علی کے ذکر پر مسکرا اٹھے، وہ گویا مؤمن ہے. حدیث رسول سے ثابت ہے لم یعرف المؤمنون بعدی. اے علی، اگر آپ نہ ہوتے تو میرے بعد مومنین کی پہچان نہ ہوتی، نہ پہچانے جاتے مومن، صرف علی کی وجہ سے پہچانے جا رہے ہیں. اور یہ تعریف رسول اللہ نے کی. اس کے علاوہ کئی سارے جملے ہیں جو دعائے نطفہ کے اندر موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ لوگ جا کر اس دعا کو کھولیں گے، اس کے ترجمے کو پڑھیں گے کہ رسول اللہ نے کیا کیا بیان کیا ہے. اس کے بعد رسول اللہ فرماتے ہیں ایک روایت کی جو بڑی مشہور و معروف روایت ہے، مولا کائنات کے فضائل سے بھری ہوئی روایت، کہ واقعا جس کی سیرت پہ ہم چلنا چاہتے ہیں، جس کے کردار پر عمل کرنا چاہتے ہیں، اس کا مقام کتنا زیادہ بلند ہے. علی کوئی معمولی ہستی نہیں ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں فمن ذکر فضیلت من فضائلہ مقرا بها، اگر کوئی علی کی فضیلت میں سے کسی فضیلت کو ذکر کرے اور اقرار کرتا ہو کہ واقعا علی کا یہ مقام ہے، تو خداوند عالم فغفر اللہ ما تقدم، پروردگار عالم اس کے ان تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے جو پہلے گزر چکے ہوتے ہیں. صرف ذکر علی ابن ابی طالب کر رہا ہے، ذکر فضیلت علی ابن ابی طالب کا یہ اثر ہے کہ خدا پچھلے گناہوں کو معاف کر رہا ہے اور آگے آنے والے گناہوں کو بھی معاف کر رہا ہے. پھر اس کے بعد رسول اللہ فرماتے ہیں ومن کتب فضیلت من فضائلہ، اگر کوئی علی کی فضیلتوں میں سے کسی فضیلت کو لکھے. ابھی تو فقط ذکر کیا تھا، اب رسول اللہ کی زبانی سنیے مولا کائنات کے فضائل کو. فمن کتب فضیلت من فضائلہ، جو علی کی فضیلتوں میں سے کسی فضیلت کو لکھے لم تزل الملائکہ تستغفر لہو، ملائکہ اس وقت تک اس کے لیے استغفار کرتے رہیں گے ما بقیت تلک الرسم، کہ جب تک وہ تحریر باقی ہے. جب تک تحریر باقی ہے خدا ملائکہ کو حکم دے گا کہ اس لکھنے والے کے لیے مغفرت طلب کرتے رہو کیونکہ اس نے علی کی فضیلت کو لکھا. پھر اس کے بعد رسول اللہ فرماتے ہیں ومن استمع الى فضیلت من فضائلہ، اور اگر کوئی علی کی فضیلتوں میں سے کسی فضیلت کو سنے، بیٹھنے والے کا بھی ثواب سنیے، پڑھنے والے کا ثواب سن لیا، لکھنے والے کا ثواب سن لیا، جو سننے والا ہے اگر وہ علی کی فضیلتوں میں سے کسی فضیلت کو سنے غفر اللہ الذنوب، پروردگار عالم اس کے ان گناہوں کو معاف کر دے گا، الذی اکتسبہا جو اس نے اپنے کانوں سے انجام دیے. یعنی تم نے اگر گناہ کر لیے اس کا مطلب یہ لائسنس نہیں مل رہا، کوئی غلط فہمی میں نہ رہے. اصل معاشرے کی ایک مشکل یہ ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فائدے ہیں تو پھر اس کے بعد غلط کاموں کے جوازات بھی نکال لیا کر لیتے کہ اب لائسنس مل لیا، یہ کام کر لو بعد میں مولا کائنات کا ذکر سن لیں گے بچ جائیں گے. بات یہ ہے کہ جب علی والے بن گئے تو پھر اس قریب نہیں جا سکتے. جب علی والے بن گئے، ایک مرتبہ علی والے کہلا دیے گئے، تو پھر علی والا کبھی اس غلطی کی طرف نہیں جائے گا، اس گناہ کی طرف نہیں جائے گا کہ جو علی والے کے لیے معیوب ہے، جو علی والے کے لیے پسند نہیں کی جاتی. تو اگر کسی نے علی کے
فضائل میں سے کسی فضیلت کو سنا تو پروردگار عالم غفر اللہ الذنوب الذی اکتسبہا بالاستماع اس کے ان گناہوں کو معاف کر دے گا جو اس نے کانوں سے کیے. پھر اس کے بعد روایت کے جملے ہیں وَمَن نَزَرَ إِلَىٰ كِتَابٍ مِّن فَضَائِلِهِ اگر کسی نے علی کی فضیلت میں سے کسی فضیلت کو لکھا ہوا دیکھا. کتنا مقام ہے, ایک مرتبہ پڑھنے والے کی فضیلت, لکھنے والے کی فضیلت, سننے والے کی فضیلت, کسی مقام پر علی کی فضیلت کو لکھا ہوا دیکھا. تو خدا وند عالم کہتا ہے کہ غفر اللہ الذنوب اکتسبہا بالنظر, رسول اللہ فرماتے ہیں کہ پروردگار اس کے ان گناہوں کو معاف کر دے گا جو اس نے آنکھوں سے انجام دیے. یہ ذکر علی کی برکت ہے. کیوں کہا جاتا ہے کہ اپنی مجالس کو ذکر علی ابن ابی طالب سے زینت دے دو؟ مقصد یہ ہے کہ جو تمہاری محفل میں آئے گا علی کے ذکر سے پاکیزگی لے کر اٹھے. یہ علی کے ذکر کی برکت ہے. اور جب علی کے ذکر کی برکت اتنی زیادہ ہے تو اگر کوئی علی کی سیرت کو اپنے کردار میں لے کر آئے گا تو کتنی برکتیں حاصل کرے گا. اگر کوئی علی کے کردار کو اپنی زندگی کے اندر لے کر آ جائے تو پھر کتنی برکتیں شامل ہو جائیں گی. پھر رسول اللہ فرماتے ہیں النظر الى علی عبادہ, یاد رکھو علی کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے. وذکرہ عبادت, فقط یا علی کی تسبیح نکالو تو بھی عبادت ہے, فقط یا علی کی تسبیح نکالنا بھی عبادت ہے, رسول اللہ کی حدیث ہے. وذکرہ عبادہ ولا یقبل اللہ ایمان عبد, پروردگار عالم کسی بندے کے ایمان کو قبول نہیں کرے گا الا بولایتہ, ولایت امیر المومنین کے بغیر کسی بندے کے ایمان کو قبول نہیں کیا جائے گا. والبراءت من عدوہ, اور جب تک کہ وہ مولا کائنات کے دشمن سے بیزاری کا اظہار نہ کرے اس کی ایمان کو قبول نہ کیا جائے گا. کتنا اہم ترین مولا کائنات کا مقام ہے ایک مومن کی زندگی کے اندر, مومن کے ایمان کے اندر. اگر انسان اس کیفیت کو سمجھ جائے تو اپنے کردار کو اہل بیت علیہ السلام کے طریقہ کار کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرے گا. اب ان مقام کو سمجھنے کے بعد, ویسے تو ہر معصوم کا مقام بہت زیادہ بلند ہے, انشاءاللہ روزانہ جب آپ کی خدمت میں سیرت معصومین, سیرت اہل بیت علیہ السلام کے عنوان سے جب گفتگو ہوگی تو کچھ باتیں اہل بیت کی فضائل کے بارے میں بھی کی جائیں گی تاکہ انسان کو پتا ہو کہ وہ کن کی سیرت پر چلنے کی بات کر رہا ہے, کن کے کردار پر عمل کرنے کی بات کر رہا ہے. اور یہ وہ معصومین علیہ السلام ہیں, یہ وہ اہل بیت علیہ السلام ہیں کہ جنہوں نے جو سب سے پہلا کام سکھایا کہ اپنے رب کی نعمتوں کی معرفت کو حاصل کرو. آج کی گفتگو کا اگر خلاصہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں تو سب سے پہلے اپنے رب کی نعمتوں کی معرفت کو حاصل کرو. سارے معصومین کی زندگی اٹھا کر دیکھ لیجئے, اہل بیت علیہ السلام کے کردار کو اٹھا کر دیکھ لیجئے, جو سب سے پہلا اور سب سے اہم ترین پیغام دیا گیا وہ کیا پیغام دیا گیا؟ کہ اپنے رب کی نعمتوں کی معرفت کو حاصل کرو. واقعاً خداوند عالم نے ایسی ایسی نعمتیں انسان کو دی ہیں کہ انسان کو احساس نہیں ہے, جب چھنتی ہیں تو احساس ہوتا. ایک روایت جو آپ نے کثرت کے ساتھ سنی ہوئی ہے, اشارہ کروں گا تاکہ ذہن اس طرف متوجہ ہو جائے اور انسان کو نعمت کا احساس ہو. پروردگار عالم نے خود انسان کے جسم کے اندر اتنی کیفیتوں کو خلق کیا ہے کہ اگر انسان کو اس کا احساس ہو جائے تو انسان پروردگار عالم کا شکر کرتے ہوئے نہ تھکے گا. وہ روایت کہ ابو حنیفہ کے دور میں صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس سے پوچھی کہ بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہو دین کو سمجھنے کے اعتبار سے, واقعی اہل بیت علیہ السلام کے بغیر دین کو سمجھنا بھی ناممکن ہے, ان کی ہدایات کے بغیر دین کو سمجھنا ناممکن ہے. کچھ افراد جو ہر معاشرے میں ہوتے ہیں, اس معاشرے میں بھی ہوں گے, دنیا کے ہر مقام پر موجود ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ لاجکس, اب یہ لاجکس بڑا خطرناک قسم کا ورڈ ہے. اس کے پیچھے کیا لاجک ہے, فلانے کے پیچھے کیا لاجک ہے؟ یاد رکھیے اسلام کے اندر بہت سارے معاملات ایسے ہیں,
لاجک یقیناً موجود ہے, لیکن ہر لاجک کے بارے میں علم زمانے کے امام کو موجود ہے, جو آئیں گے تو یقیناً باتوں کی نشاندہی کریں گے. لیکن عام زندگی کے اندر انسان کی ذمہ داری یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی بتائی ہوئی باتوں کو عمل کرے. ضروری نہیں ہے کہ ہر جگہ پر اسے لاجک ملے, ضروری نہیں ہوگی, ضروری نہیں ہے کہ اسے مل جائے, وجہ مل جائے. کیونکہ بہرحال انسان اپنے دماغ کے اعتبار سے سوچتا ہے, اس کی ایک لمیٹیشنز ہیں. ابھی ایک مقام پر میں نے ایک تحریر پڑھی جس میں لکھا تھا کہ فلانی حدیث جو ہے وہ ضعیف ہے. ایک حدیث تھی کلونجی کے آئل کے بارے میں مثال کے طور پر. اب دیکھیں دنیا کس سمت میں جا رہی ہے اور ہم کس انداز میں کام کر رہے ہیں. دنیا کے اندر دنیا کی سب سے پہلی اور بڑی مصیبت یہ ہے کہ آج آپ میڈیا کے اوپر اگر جا کر دیکھیں تو میڈیا میں آپ کو وہ افراد فتوے دینے والے ملیں گے جو کل تک جن کے سروں پر چادر بھی نہیں تھی. خاص طور پر رمضان المبارک جب آتا ہے تو وہ افراد اتنے دیندار بن جاتے ہیں کہ جنہیں خود شاید طہارت کے مسائل نہ پتا ہوں. یعنی وہ عورت جو بے حجابی کی کمال پر تھی وہ کسی نہ کسی پروگرام کو ہوسٹ کر رہی ہوگی, اور پھر اس کے بعد ایک جملہ آپ نے اکثر سنا ہوگا, اور میں نے یہ جملہ سنا تو مجھے بڑا غصہ آیا. ایک جملہ آپ نے سنا کہ وہ فلاں اینکر نے ایک جملہ کہا کہ میں نے مذہب فلاں کو حق سے بہت قریب پایا. میرا سوال یہ ہے کہ تمہاری اوقات کیا کہ تم پہلے حق کی شناخت کرو اور حق سے قریب ہونے کی باتیں کرو؟ مطلب تمہاری اوقات کیا؟ فیصلہ وہ کرے کہ جو حق پر ہو, جسے حق پتا ہو, اور وہ کہے میں نے اسے حق سے قریب پایا. آپ یہ دیکھیں گے بڑی کثرت کے ساتھ. ایک صاحب نے تشیع کے بارے میں جملہ کہا, جملہ بڑا اچھا تھا, مجھے جملے پر اعتراض نہیں ہے لیکن کہنے والے پر اعتراض تھا کہ میں نے مذہب تشیع کو حق سے قریب پایا. اس کا مطلب تو اگر خود حق جانتا تھا تو خود کیوں شیعہ نہیں ہوا تھا بھائی؟ اور یہ مصیبت ہے عجیب. آج ہر گلی میں چلتا ہوا بندہ فلانا کہتا ہے یہ فلانی حدیث مجھے سمجھ میں نہیں آتی. میرا سوال یہ ہے کہ تم ہو کون؟ یعنی واقعی سوال ہے اور حق رکھتا ہوں میں سوال کرنے کا. یعنی تمہاری اوقات کیا ہے کہ تم کسی حدیث کے بارے میں یہ فیصلہ کر پاؤ کہ یہ حدیث صحیح ہے یا غلط ہے؟ اسی طرح کی ایک تحقیق تھی, وہ صاحب کہنے لگے کہ بھائی یہ حدیث مجھے غلط لگتی ہے. حدیث کیا تھی؟ مثال کے طور پر کلونجی کے آئل سے بلڈ پریشر کا علاج ہو جاتا ہے. اب اس نے دو چار کے اوپر ٹرائی کیا, ان کا بلڈ پریشر بڑھ گیا. اس نے کہا یہ حدیث غلط ہے. اب بات یہ ہے کہ کیا فقط دو چار کے اوپر ایکسپیریمنٹ کرنے سے حدیث کے صحیح اور ضعیف ہونے کا فیصلہ کیا جائے گا؟ یہ معاشرے کی ایک مصیبت ہے جو معاشرے کے اندر رائج ہے کہ ہم میں سے ہر کوئی اپنے اعتبار سے فیصلہ کرنے والا بنا ہوا ہے. سب سے پہلے اپنے آپ سے سوال کریں کہ آپ کس مقام پر کھڑے ہیں, کس مقام پر ہم کھڑے ہیں, کیا صحیح اور غلط کے فیصلے کا اختیار میرے پاس ہے یا نہیں ہے. دنیا کی دسیوں ایسی دوائیاں ہیں کہ جس کے اندر الگ الگ قسم کے ریئیکشنز آ جاتے ہیں, اور اگر آپ اس کے جو ابتدا کے اندر پرچہ دیا جاتا ہے کہ جس میں لکھا ہوتا ہے کہ کن کن کیسز میں یہ دوائی اثر کرے گی, کن کن کیسز میں نہیں کرے گی, کس کے لیے نقصان دہ ہے, کس کے لیے صحیح ہے نہیں ہے, مینوئلز جو دیے گئے ہوتے ہیں اس کو پڑھیں تو پتہ چلتا ہے کہ دوائیوں کے اندر بھی یہ کیفیتیں ہیں. اس کے باوجود انسان اپنے اعتبار سے اپنا دماغ لگانا بڑا ضروری سمجھتا ہے. اہل بیت علیہ السلام سب سے پہلے مرحلے پر انسان کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ خداوند عالم کی نعمتوں کا احساس کرو کہ پروردگار عالم نے تمہیں کتنی نعمتیں دی ہیں. اس کے بعد جا کر تمہیں احساس ہوگا. جو روایت آپ کے سامنے پیش کر رہا تھا, چھٹے امام نے ابو حنیفہ کو جواب کے طور پر کچھ سوالات کیے تھے کہ تم اتنی باتیں کرتے ہو لاجک لاجک کی کہ اس کے اندر لاجک ہے اس کے اندر نہیں ہے. تو امام نے کہا اب میں کچھ سوال کرتا ہوں, تم لاجک بتاؤ. امام نے کہا میں کچھ سوال کرتا ہوں, تم لاجک بتاؤ. امام نے کہا اچھا یہ بتاؤ, پروردگار عالم نے آنکھوں میں نمکینی کیوں رکھی ہے؟ سنی ہوئی ہوگی آپ نے روایت, تیزی سے آگے بڑھوں گا. آنکھوں میں نمکینی کیوں رکھی ہے؟ خداوند عالم نے کانوں میں کڑواہٹ کیوں رکھی ہے؟ خداوند عالم نے کانوں میں کڑواہٹ کیوں رکھی ہے؟
خداوند عالم نے ناک میں رطوبت کیوں رکھی ہے، تری کیوں رکھی ہے، گیلاپن کیوں رکھا ہے؟ خداوند عالم نے زبان میں مٹھاس کیوں رکھی ہے؟ دو جواب لاجک سے، اور ایک مرتبہ خاموشی اختیار کی. امام نے کہا میں تمہیں بتاتا ہوں، خداوند عالم نے آنکھوں میں نمکینی اس لیے رکھی ہے کہ تمہاری یہ جو آنکھ ہے یہ چربی کا ایک لوتھڑا ہے، اگر خداوند عالم اس میں نمکینی نہ رکھتا تو یہ پگھل جاتی گرمی کی شدت سے. خداوند عالم نے اسے نمک کے اندر اس طرح سے رکھا ہے کہ یہ نمک کی وجہ سے نہیں پگھلتی. آپ نے دیکھا ہوگا جو نسخے ہوتے ہیں نا گھریلو نسخے، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ برف کے اوپر نمک ڈال دیا جاتا ہے، تھوڑا سا پھیلا دیا جاتا ہے تو برف دیر سے پگھلتا ہے. خداوند عالم نے تمہاری آنکھ میں نمکینی اس لیے رکھی ہے کہ یہ گوشت کا لوتھڑا، یہ چربی کا جو لوتھڑا ہے، یہ پگھل نہ جائے. خداوند عالم نے کانوں میں کڑواہٹ اس لیے رکھی ہے، یہ سوراخ کان کا، کہیں اس میں کیڑے جا کر اپنا گھر نہ بنا لیں. کڑواہٹ کی وجہ سے گھر نہیں بناتے. خداوند عالم نے ناک میں رطوبت اس لیے رکھی ہے کہ گیلا پن ہوگا تب تم سانس لے سکتے ہو، ورنہ سانس نہیں لے سکتے. سردیوں میں دیکھتے ہوں گے بہت سارے بچوں کی ناک بند ہو جاتی ہے سوکھنے کی وجہ سے، خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، تکلیف. یہ رطوبت قدرتی طور پر خداوند عالم نے رکھی ہے تاکہ تم سانس لے سکو، سانس کی روانی برقرار رہے. خداوند عالم نے زبان میں مٹھاس اس لیے رکھی ہے تاکہ تم اس مٹھاس کی وجہ سے دوسرے ذائقوں کا احساس کر سکو. یعنی جو اصل چیز ہے مٹھاس ہے، اب تمہیں جا کر پتا چلے گا کڑوا پن کیا ہوتا ہے، اب تمہیں جا کر پتا چلے گا کہ کھٹا پن کیا ہوتا ہے، اب تمہیں جا کر پتا چلے گا کہ نمکینی کیا ہوتی ہے. یہ سب خداوند عالم نے اس لیے رکھا تاکہ تم ذائقوں کا احساس کر سکو. یہ نعمتیں اگر انسان کو پتا ہوں تب جا کر اس کا شکر ادا کرے گا، انسان ان نعمتوں کا احساس کرتا ہی نہیں ہے. یاد رکھیے دنیا کے اندر ایسے ایسے لوگ موجود ہیں، ایک تحقیق میں نے پڑھی اس میں لکھا ہوا تھا کہ ایک شخص تھا اسے پسینہ نہیں آتا تھا. اب دیکھیں نعمتیں، پروردگار کی نعمتیں کیا کیا ہیں. ایک شخص جو تھا اسے پسینہ نہیں آتا تھا. اگر مجھ جیسے اور آپ جیسے فرد کو کہا جائے پسینہ نہیں آتا تو یار کتنی اچھی بات ہے، نہ پسینہ آئے گا، نہ بدبو جسم سے آئے گی، نہ مثال کے طور پر کپڑے گیلے ہوں گے، نہ خرابی. یہ پسینہ آنا بھی خداوند عالم کی طرف سے ایک نعمت ہے. اس شخص سے جب پوچھا گیا تو کتنا بہترین ہے، تجھے تو پسینہ نہیں آتا، نہ بدبو پیدا ہوتی ہوگی جسم میں، نہ کچھ، تو کہنے لگا کہ میرے جسم کے اندر جب گرمی آتی ہے تو یہ پروردگار عالم نے سسٹم ایسا رکھا ہے کہ اس گرمی کی شدت کی وجہ سے پسینہ نکلنا شروع ہوتا ہے. یعنی باڈی ایک حد تک ٹیمپریچر کو لیتی ہے، اس کے بعد پسینہ نکالنا شروع کرتی ہے. چونکہ میرے جسم سے پسینہ نہیں نکلتا تو میں گرمی کی شدت کی وجہ سے موت کی تمنا کرتا ہوں، برداشت نہیں کر پاتا کیونکہ میرے جسم کے مسام بند ہیں. کچھ ایسی چیزیں ہیں جو بند ہو چکی ہیں بالکل، جب وہ اپنی ورکنگ چھوڑ دیتی ہے تو پھر گرمی کی شدت اتنی بڑھتی چلی جاتی ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں آنکھ کے اندر جل رہا ہوں. یہ چھوٹی سی نعمت جس کا احساس شاید ہمیں نہیں ہوگا. بہت ساری چیزیں انسان جب پڑھتا ہے سنتا ہے تو اسے پتا چلتا ہے کہ یہ بھی نعمت ہے. ایک شخص سے کہا گیا اس کی زبان خشک ہو جایا کرتی تھی. یہ زبان کے اندر تری کا ہونا، زبان کا گیلا رہنا، یہ پروردگار عالم کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. کہتا ہے کہ جب زبان میری خشک ہو جاتی ہے تو تالو سے چپک جاتی ہے، اور اس طرح سے چپک جاتی ہے کہ اسے وہاں سے ہٹانا میرے لیے ممکن نہیں ہوتا. کیا کیا نعمتیں ہیں پروردگار عالم کی. اہل بیت علیہ السلام نے جو سب سے پہلا کام جو ان کی سیرت کے اندر ملتا ہے کہ پہلے مرحلے پر پروردگار عالم کی نعمتوں کا احساس کرنا شروع کرو، تب جا کر تمہیں احساس ہوگا کہ تم کتنی بہترین زندگی گزار رہے ہو. واقعا انسان اگر غور و فکر کرنا شروع کرے، پروردگار عالم نے زندگی کی ہر قسم کی خلقت کے اندر، ہر کیفیت کے اندر پروردگار عالم نے انسان کا خیال رکھا. زمین کو خلق کیا، معصوم کی حدیث کے جملے غالباً چھٹے امام کی روایت ہے کہ امام فرماتے ہیں زمین کی خلقت کے اندر بھی خدا نے
خیال رکھا کہ زمین کو نرم نہیں بنائے، نرم بناتا تو تم عمارتیں تعمیر نہ کر سکتے، کیونکہ نرمی پھر خدا کے اعتبار سے نرمی ہوتی. سخت بناتا تو بھی تم اس کے اوپر چل نہیں سکتے تھے، اور خدا سخت بناتا تو تعمیر کیسے کرتے. خدا کے اعتبار سے جو سختی ہے، تم ٹھوک کیلے ٹھوکنا چاہتے تو بھی نہیں ٹھوک پاتے، خداوند عالم کے اعتبار کی سختی تھی. نہ خدا نے نرم بنایا، نہ خدا نے اسے سخت بنایا، نہ خدا نے اسے بدبودار بنایا، نہ خدا نے اسے خوشبودار بنایا. اگر زیادہ خوشبودار ہوتی اور بیماریاں مشکل ہو جاتی تمہارے لیے. یاد رکھیے، خوشبو فقط کوئی اچھی بات نہیں ہے، دنیا میں ایسی کئی ساری خوشبو ہیں. ایک چھوٹی سی مثال دوں، اود کی خوشبو، اگر واقعاً اصلی اود جو سعودی عرب اور عرب ممالک کے اندر بڑا یوز کیا جاتا ہے، اگر اسٹرانگ اود ہو، آپ دو منٹ اسے سونگھ لیں، آپ کے سر میں درد شروع ہو جائے گا. یعنی ہر انسان کی برداشت نہیں ہے. خدا اگر زمین کو خوشبودار بناتا تو بھی مسئلہ تھا، بدبودار بناتا تو بھی تم نہیں رہ پاتے. خدا عالم نے زمین کو گرم بھی نہیں بنایا، زمین کو ٹھنڈا بھی نہیں بنایا. خدا نے فقط زمین کی خلقت کے اندر ہر چیز کو مد نظر رکھا، فقط زمین کی خلقت کے اندر. اور اسی طرح سے کئی ساری ایسی چیزیں پروردگار عالم نے جو خلق کی ہیں، ہر چیز کے اندر خلقت کا خیال رکھا ہے، تاکہ انسان پروردگار عالم کے شکر کی کیفیت پہ آئے. پہلا مرحلہ جو اہل بیت علیہ السلام کی سیرت سے سمجھنے کا ہے وہ یہی ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی جتنی دعائیں ہیں، جتنے کلمات ہیں، آپ اٹھا کر دیکھیں، پہلے مرحلے پر صرف اور صرف ذکر پروردگار ہو رہا ہے، پہلے مرحلے پر صرف اور صرف شکر پروردگار ہو رہا ہے، اس کی نعمتوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، خدا وند عالم کی معرفت کروائی جا رہی ہے. تو سیرت اہل بیت کا جو سب سے پہلا پہلو، جو انشاءاللہ کل مزید گفتگو آگے بڑھے گی تو آپ کی خدمت میں اور باتیں عرض کروں گا، جو سب سے پہلا پہلو ہے کہ انسان اپنے رب کی نعمتوں کو شمار کرے. اور جب وہ شمار کرے گا تو اسے پتا چلے گا کہ پروردگار عالم نے کتنی ساری نعمتیں اسے دی ہیں. اور پھر اس احساس کے ساتھ جب آگے بڑھنا شروع ہوگا تو زندگی کا کردار تبدیل ہوگا. اذان گرامی، پہلی محرم الحرام ہے، اور عام طور پر دستور کے اعتبار سے، کربلا کی واقعے کے آغاز کے اعتبار سے، حسین کی جو پہلی قربانی ہے کہ جو اس وقت سے شروع ہو چکی ہے کہ جب یہ قافلہ روانہ ہوا ہے. حسین جب مدینے سے نکلے ہیں تو کئی مقامات سے حسین کو خط آئے، کسی مقام سے کہا گیا مولا یہاں پر آ جائیے، کسی مقام سے کہا گیا مولا یہاں پر آ جائیے. ایک وہ مقام تھا کہ روایتوں نے کہا ہزاروں خطوط حسین کو اس مقام سے آئے، اور بدلے میں میرے مولا نے اس ہستی کو بھیجا کہ جس کا نام تاریخ نے لکھا مسلم بن عقیل. یہ کون مسلم بن عقیل ہے؟ کہ حسین کی بہن مسلم کی زوجہ ہے. یہ وہ مسلم ہے کہ جو اس انداز میں پلا ہے کہ جو اہل بیت کے گھرانے میں پلا ہے، اور حسین کے لیے انتہائی اعتماد کا مقام ہے. روایتوں نے لکھا میرے مولا نے مسلم بن عقیل کو جب بھیجا ہے تو مسلم نے جب سفر کو اختیار کرنا شروع کیا تو سفر میں کئی سارے ایسے مقام آئے کہ مسلم پریشان ہو گئے، حیران ہو گئے، اتنے حیران ہوئے کہ مولا کو لکھنے لگے مولا جب سے سفر اختیار کیا ہے کچھ نہ کچھ بدشگونیاں ہوتی جا رہی ہیں، کبھی میرے ساتھی مر جاتے ہیں، کبھی رستہ بھٹک جاتا ہوں، کبھی کوئی مشکل آ جاتی ہے. اور اس وقت حسین پیغام دیتے ہیں مسلم، دیکھو میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ ہم بدشگونیوں کو نہیں مانتے، ہم ان کیفیتوں کو نہیں مانتے، اپنے سفر کو جاری رکھو، پروردگار عالم تمہاری مدد کرے گا. اور روایتوں نے لکھا کہ جب مسلم کوفہ پہنچے تو اس انداز میں پہنچے
کہ جب پہنچے تھے تو بہت سارے لوگوں نے استقبال کیا، حبیب بھی آگے بڑھے تھے، حبیب ابن مظاہر اس وقت کوفہ میں موجود تھے، کئی سارے لوگوں نے مسلم کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا، لیکن تاریخ لکھتی ہے کہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب مسلم پر وقت تنگ ہوا، راستے تنگ ہوئے، تو یہ وہ اکیلا مسلم ابن عقیل تھا جو کوفے کی گلیوں میں بھٹک رہا تھا اور کوئی ساتھ دینے والا نہ تھا، یہاں تک کہ روایتوں نے لکھا کہ ایک مومنہ کے گھر میں پناہ ملی، اور اس مومنہ کو جب یہ پتا چلا کہ یہ قاصد حسین ہے، بڑے احترام سے اپنے گھر میں لے کر آئے، بڑے احترام سے اپنے گھر میں جگہ دی، لیکن روایتوں نے ایک عجیب جملہ لکھا کہ جب مسلم نے اس مومنہ کے گھر میں رہتے ہوئے گھوڑے کی آہٹوں کو سنا، اور مسلم کو جب یہ پتا چلا کہ دشمن مومنہ کے گھر کے قریب پہنچ چکے ہیں، مسلم نے گھر سے باہر نکلنے کا فیصلہ کیا، مومنہ کہنے لگی، اے مسلم ابن عقیل، اے قاصد حسین، آپ کیوں باہر کا راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں جبکہ یہ جانتے ہیں کہ باہر آپ کی جان لے لی جائے گی؟ مسلم کا ایک جملہ تھا کہ مسلم کی غیرت یہ برداشت نہیں کرتی کہ ایک مومنہ کے گھر کی حرمت مسلم کی وجہ سے پامال ہو جائے، اور روایتوں نے جملہ لکھا کہ مسلم اس گھر سے نکلے، باہر نکلنے کے بعد جنگ کی، ایک کے بعد ایک ٹکڑا دشمنوں کے لشکر میں بلایا جاتا ہے، میں کہوں گا کہ یہ مسلم علی کا وہ شیر ہے، یہ حسین کا وہ ساتھی ہے کہ جو اکیلا کافی ہے، ارے بار بار دشمنوں کے لیے مدد آ رہی ہے لیکن مسلم اکیلا لڑ رہا ہے۔ ایک وہ وقت بھی آیا کہ مسلم کو دھوکہ دے کر گڑھے میں گرا کر پکڑا گیا، اور پکڑ کر ابن زیاد کے دربار میں پیش کیا گیا، اور اس انداز میں پیش کیا گیا کہ مسلم اکیلے تنہا گردن کو اٹھا کر ابن زیاد کے سامنے موجود تھے۔ یہی وجہ تھی کہ مسلم کی وہ بہادری دیکھی۔ سید سجاد سے کسی نے بعد میں سوال کیا تھا، مولا آپ تو وقت کے امام ہیں، آپ جب ابن زیاد کے دربار میں آئے آپ کی گردن جھکی ہوئی تھی مولا، جب آپ آئے تو آپ کی کمر خمیدہ ہو چکی تھی مولا، ہم نے تو وہ منظر بھی دیکھا تھا کہ جب مسلم آئے تھے مسلم ابن زیاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہے تھے، ارے مسلم کا سینہ تنا ہوا تھا، تو میرے مولا نے کیا جواب دیا تھا؟ میرے مولا نے فقط یہ جواب دیا تھا، اے سوال کرنے والے تو نے انصاف نہ کیا، جب مسلم کوفہ آئے تھے، ارے تنہا آئے تھے، لیکن جب تیرا امام کوفے میں آیا ہے، ارے اس انداز میں آیا ہے کہ ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، اور بیویاں ہیں جن کے سر کھلا ہوا ہے، جن کے سروں پر چادر موجود نہیں ہے، سید سجاد کبھی نظر کو اٹھاتا ہے، زینب کے کھلے سر کی طرف نظر جاتی ہے، سکینہ کے معصوم چہرے کی طرف نظر جاتی ہے۔ عزیزو، مسلم ابن زیاد کے دربار میں تھے، ارے حالت یہ تھی کہ رخسار سے خون بہ رہا ہے، ارے لب زخمی ہو چکے ہیں، اور جب آخری وقت آیا، روایتوں نے لکھا کہ مسلم نے جب پانی مانگا، جب پانی کو مسلم کے سامنے پیش کیا گیا، ارے لب اتنے زخمی تھے کہ جیسے ہی پانی کو منہ لگایا کرتے تھے، پانی نجس ہو جایا کرتا تھا، پھینک دیا کرتے تھے۔ کئی مرتبہ کوشش کے بعد میرے مولا نے کربلا کا رخ کیا، مسلم نے کربلا کا رخ کیا، ایک جملہ کہا، السلام علیک یا ابا مولا، میرا آپ پر سلام، میرا مولا رستے میں تھا، ایک مرتبہ کوفے کا رخ کر کہا، وعلیک السلام یا اخی المسلم، اے میرے بھائی مسلم، تجھ پر بھی سلام ہو۔ میرے مولا نے سلام کو قبول کیا۔ روایتوں نے لکھا کہ جب مسلم کو دار الوارا سے گرایا گیا، اور جب مسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے، حسین نے مسلم کے بچوں کو بلایا، مسلم کے بچوں کو بلا کر سرور شفقت کا ہاتھ پھیرا، ارے بڑے پیار سے بچوں کو نئے کپڑے پہنائے، سرور شفقت کا ہاتھ رکھ کر کانوں میں گوشوارے پہنائے۔ سکینہ نے منظر دیکھ رہی تھی، ایک سوال کیا، بابا ان کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا جا رہا؟ جواب ملا، سکینہ، جب کوئی یتیم ہوتا ہے اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے،
میں کہوں گا شعب غریب آبے یہ بچی انتظار کرتی رہی کہ یتیمی میں کوئی آ کر سر پر شفقت کا ہاتھ رکھے گا, کوئی کانوں میں گوشوارے پہنائے گا, مگر آنے والوں نے دامن میں آگ لگائی, چہرے پر تماچے مارے. اللہ رحمت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا علی محمد ان ینقلب ینقلبون بار لحظ و عصر محمد و علی محمد. ہمارے سواسل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, تمام گناہ کبیرہ و شغیرہ کی مغفرت فرما, ہمارے والدین ہمارے مرحومین کے گناہ کبیرہ و شغیرہ کی مغفرت فرما, پروردگار عالم کی نعمتوں کا احساس کرنے اور اس کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, جو جو مومنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ و عاجلہ نصیب فرما, زمانے امام حضور میں تعجیل فرما, کے عوان و انصار میں شمار فرما, ماتم حسین یا رب.